میں دعوت دیتا ہوں حافظ جاوید صاحب کے بیٹے جناب حافظ جنید اختر صاحب کو کہ وہ تشریف لائیں اور تلاوت قرآن کریم فرمائیں. ماشاءاللہ یہ حافظ جاوید صاحب کے تیسرے بیٹے حافظ قرآن ہیں. ماشاءاللہ یہ دیکھیں, یہ الحمدللہ ان کے حافظ جاوید صاحب کے والد گرامی کو قرآن سے محبت تھی, انہوں نے اپنے بیٹے کو حافظ کیا. اب الحمدللہ حافظ جاوید صاحب کے تین بیٹے حافظ قرآن ہیں اور یہ اللہ کے فضل سے ہوتا ہے. میں درخواست کرتا ہوں حافظ جنید اختر صاحب سے کہ وہ تلاوت قرآن کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة, أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر.